अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप सबको सूरह फलक के मारूफ व मसाइल के बारे में बताऊंगी। ये सूरह फल्क और इसके बाद की सूरह नास दोनों सूरतें एक साथ ही एक ही वाक़या में नाजिल हुई हैं। हाफिज इब्न क़य्युम ने इन दोनों सूरतों की तफसीर यकजा लिखी है। इसमें फरमाया कि इन दोनों सूरतों के माने मुनाफे और बरक़ात और सब लोगों को इसकी हाजत व ज़रूरत ऐसी है कि कोई इंसान इससे मुस्तगनी नहीं हो सकता। इन दोनों सूरतों को जादू और नज़रबद और तमाम आफात जिस्मानी व रूहानी के दूर करने में तासीर अजीम है और हकीकत को समझा जाए तो इंसान को इसकी ज़रूरत अपने सांस और खाने पीने और लिबास सब चीज़ों से ज़्यादा है। इसका वाक़या मसनद अहमद में इस तरह आया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक यहूदी ने जादू कर दिया था, जिसके असर से आप बीमार हो गए। जिब्रील अमीन ने आकर आपको इत्तला की कि आप पर एक यहूदी ने जादू किया है और जादू का अमल जिस चीज़ में किया गया है वो फला नौवे के अंदर है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ आदमी भेजे तो वो ये जादू की चीज़ कुएं से निकाल लाए। इसमें गिरहें हैं लगी हुई हैं थी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन गिरहों को खोल दिया। उसी वक्त आप बिल्कुल तंदुरुस्त होकर खड़े हो गए और अगरचे जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपको इस यहूदी का नाम बतला दिया था और आप उसको जानते थे, मगर अपने नफ्स के अमले में किसी से इंतकाम लेना आपकी आदत ना थी, इसलिए उम्र भर उस यहूदी से कुछ नहीं कहा और ना उसकी मौजूदगी में आपके चेहरे मुबारक से किसी शिकायत का आसार पाए गए। वो मुनाफिक होने की वजह से हाजिर बाश था। और सही बुखारी की रिवायत हजरत आयशा से ये है कि आप पर एक यहूदी ने जादू किया। इसका असर आप पर यह था कि बाज़ औक़ात आप महसूस करते थे कि फ़ला काम कर लिया है, मगर वो नहीं किया होता। फिर एक रोज़ आपने हजरत आयशा से फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला ने बता दिया है कि मेरी बीमारी क्या है, और फरमाया कि ख्वाब में दो शख्स आए, एक मेरे सिरहाने बैठ गया, एक पाँव की तरफ। सिरहाने वाले ने दूसरे से कहा कि इनको क्या तकलीफ़ है। दूसरे ने कहा ये महसूर है। उसने पूछा कि जादू इस पर किसने किया है, तो उसने जवाब दिया कि लबीदीन आसिम ने, जो यहूदी का खलीफ मुनाफिक ही। उसने पूछा किस चीज़ में जादू किया। उसने बताया कि एक गंठे और उसके दंदानों में। फिर उसने पूछा कि वो कहाँ है। उसने बतलाया कि खजूर के इस गिलाफ में जिसमें खजूर का फल पैदा होता है। बरज़रवान एक कुएं का नाम है, जिस कुएं का नाम है एक पत्थर के नीचे मदफून है। आप इस कुएं पर तशरीफ़ ले गए और उसको निकाल लिया और फरमाया मुझे ख्वाब में यही कुआं दिखलाया गया था। हज़रत आयशा ने फरमाया आपने इसका ऐलान क्यों नहीं कर दिया कि फ़ला शख्स ने यह हरकत की है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ने शिफा दे दी और मुझे ये पसंद नहीं कि मैं किसी शख्स के लिए किसी तकलीफ़ का सबब बनूं। मतलब ये था कि इसका ऐलान होता तो लोग उसको कत्ल कर देते या तकलीफ़ पहुंचाते। और मुस्नद अहमद की एक रिवायत में है कि आपका ये मर्ज 6 महीने तक रहा। और बाज़ रिवायत में ये भी है कि जिन सहाबा कराम को मालूम हो गया था कि ये काम लबीद बिन आसिम ने किया है, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि हम इस खबीस को क्यों ना कत्ल कर दें। आपने वही जवाब दिया जो सिद्दीक़ा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को दिया था। और इमाम सालिबी की रिवायत में है कि एक लड़का हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करता था। उस मुनाफिक यहूदी ने उसको बहला फुसलाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कंघा और कुछ इसके दंदाने इससे हासिल कर लिया और एक तानत के तार में 11 गिरहे लगाए, हर गिरह में एक सुई लगाई। कंघे के साथ इसको खजूर के फल के गिलाफ में रखकर एक कुएं में पत्थर के नीचे दबा दिया। अल्लाह ताला ने ये 2 सूरतें नाजिल फरमाई जिनमें 11 आयतें हैं। आप हर गिरह पर एक एक आयत पढ़कर और एक एक गिरह खोलते रहें, यहाँ तक कि सब गिरहें खुल गई और आप अचानक एक बोझ सा उतर गया। ये सब रिवायतें तफसीर इब्न कसीर से ली गई है।
سحر کے اثر سے متاثر ہو جانا نبوت اور رسالت کے منافی نہیں۔ جو لوگ سحر کی حقیقت سے ناواقف ہیں ان کو تعجب ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر کیسے ہو سکتا ہے۔ سحر کی حقیقت اور اس کے اقسام و احکام پوری تفصیل کے ساتھ سورہ بقرہ کی تفسیر معارف القرآن جلد اول صفحہ نمبر 217 223 میں بیان کیے جا چکے ہیں، وہاں دیکھ لے جائے۔ خلاصہ اس کا جس کا جاننا یہاں ضروری ہے کہ اتنا کہ سحر کا اثر بھی اسباب طبیعہ کا اثر ہوتا ہے، جیسے آگ سے جلنا یا گرم ہونا، پانی سے سرد ہونا، بعض اسباب طبیعہ سے بخار آ جانا، یہ مختلف قسم کے درد و امراض کا پیدا ہو جانا ایک امر طبیعہ ہے جس سے پیغمبر و انبیاء مستثنا نہیں ہوتے۔ اسی طرح سحر و جادو کا اثر بھی اسی قسم سے ہے، اس لیے کوئی بعید نہیں۔ معوذتین ہر قسم کی دنیاوی اور دینی آفات سے حفاظت کا قلعہ ہے۔ ان کے فضائل، یہ تو ہر مومن کا عقیدہ ہے کہ دنیا آخرت ہر نفع نقصان اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، بغیر اس کی مشیت کے کوئی کسی کا ایک ذرہ کا نقصان یا نفع نہیں پہنچا سکتا۔ تو دنیا و آخرت کی تمام آفات سے محفوظ رہنے کا اصل ذریعہ ایک ہی انسان اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے دے اور اپنے عمل سے اس کی پناہ میں آنے کے قابل بننے کی کوشش کرے۔ ان دونوں صورتوں میں پہلی یعنی سورہ فلق میں تو دنیاوی آفات سے اللہ کی پناہ مانگنے کی تعلیم ہے، اور دوسری سورہ یعنی سورہ ناس میں اخروی آفات سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ مانگی گئی ہے۔ مسند حدیث میں ان دونوں صورتوں کے بڑے فضائل اور برکات منقول ہے۔ صحیح مسلم میں حضرت عقبہ بن عامر کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہیں کچھ خبر ہے کہ آج کی رات اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ ایسی آیات نازل فرمائی کہ ان کے مثل نہیں دیکھی، یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، اور ایک روایت میں ہے تورات، انجیل اور زبور اور قرآن میں بھی ان کی مثل کوئی دوسری سورہ نہیں ہے۔ ایک دوسری روایت انہیں حضرت عقبہ سے ہے کہ ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معوذتین پڑھائی اور پھر مغرب کی نماز میں انہیں دونوں صورتوں کی تلاوت فرمائی، اور پھر فرمایا کہ ان صورتوں کو سونے کے وقت بھی پڑھا کرو اور پھر اٹھنے کے وقت بھی۔ رواہ نسائی۔ اور ایک روایت میں ہے کہ آپ نے ان دونوں صورتوں کو ہر نماز کے بعد پڑھنے کی تلقین فرمائی۔ رواہ ابو داؤد نسائی۔ اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی بیماری پیش آتی تو یہ دونوں صورتیں پڑھ کر اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے سارے بدن پہ پھیر لیتے تھے۔ پھر جب مرض و آفات میں آپ کی تکلیف بڑھی تو میں یہ صورتیں پڑھ کر آپ کے ہاتھوں پہ دم کر دیتی تھی، آپ اپنے تمام بدن پہ پھیر لیتے تھے۔ میں یہ کام اس لیے کرتی تھی کہ حضرت کے مبارک ہاتھوں کا بدل میرے ہاتھ نہ ہو سکتے تھے۔ رواہ امام مالک۔ یہ سب روایتیں تفسیر ابن کثیر سے نقل کی گئی ہے۔ اور حضرت عبداللہ بن حبیب نے روایت ہے کہ ایک رات میں بارش اور سخت اندھیری تھی، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے کے لیے نکلے۔ جب آپ کو پا لیا تو آپ نے فرمایا کہ کہو۔ میں نے عرض کیا کہ کیا کہوں؟ آپ نے فرمایا قل هو اللہ احد اور معوذتین پڑھو، جب صبح ہو اور جب شام ہو 3 مرتبہ یہ پڑھنا، تمہارے لیے ہر تکلیف سے امان ہوگا۔ رواہ ترمذی، ابو داؤد، نسائی، مظہری۔ خلاصہ یہ ہے کہ تمام آفات سے محفوظ رہنے کے لیے 2 صورتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا معمول تھی۔ آگے صورت کے الفاظ کے ساتھ تفسیر دیکھیں۔ قل اعوذ برب الفلق کے لفظ معنی پھٹنے کے ہیں، مراد رات کو پھوٹنا اور صبح کا نمودار ہونا، جیسا ایک دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ کی صفت فالق الاسباح آئی ہے۔ اس کلمہ میں اللہ تعالیٰ کی تمام صفات میں سے اس کو اختیار کرنے کی حکمت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ رات کی اندھیری اکثر شرور و آفات کا سبب بنتی ہے اور صبح کی روشنی اس کو دور کر دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اس صفت میں یہ اشارہ ہے کہ جو اس کی پناہ مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کی تمام آفات کو دور فرما دے گا۔ مظہری۔ لفظ شر کے معنی امام ابن قیم من شر ما خلق۔ علامہ ابن قیم نے لکھا ہے کہ لفظ زر 2 چیزوں کے لیے عام اور شامل ہے، ایک آلام و آفات جن سے براہ راست انسان کو رنج و تکلیف پہنچتی ہے،
دوسری وہ چیزیں جو علم و آفات کے موجبات اور اسباب ہیں۔ دوسری قسم میں کفر و شرک اور تمام معاصی بھی لفظ شر کے مفہوم میں داخل ہے۔ قرآن و حدیث میں جن چیزوں سے پناہ کا ذکر آیا ہے وہ ان دونوں قسموں میں سے ایک میں داخل ہوتی ہے، یا تو وہ خود آفات یا مصیبت ہوتی ہے یا اس کے لیے سبب موجب ہوتی ہے۔ نماز کے آخر میں جو دعائے استعاذہ مسنون ہے اس میں 4 چیزیں مذکورہ ہیں: عذاب قبر، عذاب نار، فتنہ محیا و ممات۔ ان میں پہلی 2 چیزیں خود سمیبت و عذاب ہیں اور آخری 2 چیزیں مصیبت و عذاب کے اسباب ہیں۔